إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز حمد و ثناء اس ذات الہی کے لیے جو عظمت و کبریائی میں تنہا اور اکیلا ہے، جو اول و آخر ہے، جس کا کوئی شریک نہیں۔ حمد و ثنا صرف اس ذات کے لیے جو رحمان اور رحیم ہے، جو ستار اور غفار ہے، جو حمید اور مجید ہے، جو حی اور قیوم ہے، جو مالک ہے عرش عظیم کا، جس کا کوئی شریک نہیں۔ حمد و ثنا صرف اس ذات کے لیے جو کائنات کی ہر چیز کو تھامنے والا، کائنات کی ہر چیز کو پالنے والا اور کائنات کی ہر چیز کو روشن کرنے والا ہے، جس کا کوئی شریک نہیں۔ اور درود و سلام ہو ان پر جو صادق و امین بن کر آئے، درود و سلام ہو ان پر جو شفیع اور رحمت للعالمین بن کر آئے، درود و سلام ہو ان پر جو رؤوف اور رحیم بن کر آئے، درود و سلام ہو ان پر جو نذیر اور بشیر بن کر آئے، درود و سلام ہو ان پر جو سید الانبیاء اور خطیب الانبیاء بن کر آئے، درود و سلام ہو ان پر جو ساقی کوثر اور شافع محشر بن کر آئے، درود و سلام ہو ان پر جو صاحب مقام محمود بن کر آئے، درود و سلام ہو اس ذات پر جس نے گالیاں کھا کر دعائیں دیں، سلام ہو اس ذات مقدسہ پر جس نے طعنے کھائے، مذاق اڑوایا اور لوگوں کی ہدایت کے لیے دعائیں کی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی، نبوت کے بعد 13 سال کی زندگی ہے۔ 13 سالہ زندگی میں بے شمار مصائب و آلام، تکلیفیں اور پریشانیاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھائیں۔ مکے والوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جھوٹا کہا، مجنو کہا، شاعر کہا، جادوگر کہا اور نہ جانے کیا کیا باتیں کہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سن کر گالیوں کا جواب گالی سے نہیں دیا، طعنوں کا جواب طعنوں سے نہیں دیا، خاموشی اختیار کی، صبر و تحمل کا مظاہرہ فرمایا، اور ایسا صبر و تحمل جس کی مثال قیامت تک نہیں ملتی۔ لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو غالب کیا، مکے والے مغلوب ہو گئے، تباہ و برباد ہو گئے،
ان کا کوئی مقام نہ رہا. اللہ نے اپنے رسول کو اور رسول کے ساتھیوں کو عزت, شوکت اور حکومت اور بڑا مقام عطا فرمایا. آج کے دور میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات ہوتے ہیں, آپ کی ذات مقدسہ کو نشانہ بنایا جاتا ہے. آج بھی یورپ کے ممالک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی جا رہی ہے, مسلمانوں کو تکلیفیں پہنچائی جا رہی ہیں, اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر طعنے کسے جا رہے ہیں, مذاق اڑایا جا رہا ہے, آپ کو دہشت گرد اور قاتل کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے, آپ کو شہوت پرست کہا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں آج کے دور میں بھی مغرب کے ممالک میں اور ہمارے اس ملک میں بھی بعض عناصر اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن اللہ رب العالمین کا یہ فیصلہ ہے, اور وہ فیصلہ فرما چکا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول ہی غالب رہیں گے. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی, اللہ یہ فیصلہ فرما چکا ہے کہ میں اور میرے رسول ہی غالب رہیں گے. ان اللہ قوی عزیز, بلا شبہ اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ طاقتور اور سب اور غالب رہنے والا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ, آپ کی سیرت طیبہ کا مطالعہ کرنے کی ضرورت ہے. خود مسلمانوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھنے کی ضرورت ہے. سیرت کے بے شمار پہلو ہیں, اور ساری دنیا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی وہ ذات ہے کہ جن کی سیرت پر تفصیل کے ساتھ, اختصار کے ساتھ بے شمار کتابیں دنیا کی مختلف زبانوں میں لکھی گئی ہیں, اور آج بھی لکھی جا رہی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر و تحمل, آپ کا اخلاق, آپ کا برداشت کرنا, وہ مثالی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت کا کام اپنے کردار کو سامنے رکھ کر کیا, اللہ کی توحید کی دعوت دی اور اپنے اعلیٰ ترین کردار کو پیش کیا, اپنے اخلاق کو پیش کیا, اپنے معاملات کو پیش کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کی خدمت کی, کمزوروں کی خدمت کی, اور بے سہارا لوگوں کو سہارا دیا. مکے کے وہ لوگ جو آپ کی مخالفت کر رہے تھے, 40 سالوں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو امین و صادق کہتے رہے, 40 برسوں تک آپ پر اعتماد کرتے رہے, 40 سالوں تک آپ پر بھروسہ کرتے رہے. لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کی دعوت دی, اللہ کی توحید کا اعلان کیا, اپنی نبوت کا اعلان کیا, تو یہی لوگ آپ کے مخالف ہو گئے, اور اتنی سخت مخالفت کی کہ اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 سالہ خفیہ دعوت کے بعد جب اللہ تعالیٰ کے حکم سے اعلانیہ دعوت کا کام شروع کیا, اور کوہ صفا پر کھڑے ہو کر مکے کے تمام قبائل کو جمع کیا اور توحید کا نعرہ بلند کیا, اللہ کی توحید کی دعوت دی, تو سب سے پہلی مخالفت گھر سے ہوئی. آپ کا حقیقی چچا ابو لہب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈانٹتا ہے, پھٹکارتا ہے, اور یہ کہتا ہے کہ تیرے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں, تو نے اس لیے ہمیں یہاں بلایا تھا, اس لیے ہمیں جمع کیا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمارے ماں باپ قربان ہوں کہ آپ نے ایک لفظ جواب میں نہیں فرمایا, کوئی جواب نہیں دیا, خاموشی اختیار کی, صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. لیکن اللہ رب العالمین نے قرآن کریم نازل فرمایا, تبت یدا ابی لہب و تب. اس آیت میں ابو لہب کو کہا گیا ہے کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ ہلاک و برباد ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ صبر و تحمل ساری دنیا کے لیے نمونہ ہے, ساری دنیا کے لیے دلیل ہے کہ ایسی ذات, ایسی شخصیت جس کو گالیاں دی گئی ہوں, جس کو طعنے دیے گئے ہوں, اس نے جواب میں گالی نہیں دی, اس نے خاموشی اختیار کی,
کیا وہ قاتل ہو سکتا ہے؟ کیا وہ دہشت گرد ہو سکتا ہے؟ کیا وہ دنیا میں امن و امان کو خراب کرنے کا ذریعہ بن سکتا ہے؟ نہیں اور کبھی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول رحمت بن کر آئے, رسول امن و سلامتی بن کر آئے. آپ کا پیغام امن و سلامتی کا پیغام ہے, آپ کی دعوت امن و سلامتی کی دعوت ہے, آپ کی دعوت رشد و ہدایت کی دعوت ہے, آپ کی دعوت روشنی اور صحیح زندگی اور صحیح انسانیت کی طرف بلانے کی دعوت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بے شمار تکلیفیں پہنچائی گئیں لیکن آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. امیہ بن خلف مکے کے اشراف میں سے ایک شخص ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تھا اور دیکھتے ہی گالیاں بکنا شروع کر دیتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیہ بن خلف کی گالیاں سن کر کبھی جواب میں گالیاں نہیں دیں, اس کے طعنے سن کر کبھی جواب میں طعنا نہیں دیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں آیت نازل فرمائی, وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ, خرابی ہے ان لوگوں کے لیے جو, ہر اس شخص کے لیے جو عیب کو تلاش کرتا ہے اور غیبت کرتا ہے. اسی طرح ابو جہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کا ایک شخص ہے, خاندانی چچا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سخت ترین مخالف ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی حرم میں دیکھتا, بیت اللہ میں دیکھتا تو آپ کو برا بھلا کہتا, آپ کی بے عزتی کرتا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی خاموش رہتے. عبی بن خلف کئی مرتبہ بوسیدہ ہڈیاں لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھینکتا تھا, آپ کا مذاق اڑاتا تھا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہوا تو ابو لہب, عاص بن وائل, عقبہ بن ابی معیط اور اسی طرح کے دوسرے مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا اور کہا کہ تمہاری جڑ کٹ گئی ہے, اب تمہاری نسل ختم ہو گئی ہے, کوئی تمہارا نام لینے والا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طعنے کو خاموشی کے ساتھ سنا, کوئی جواب نہیں دیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم نازل فرمایا, ان نشانیک هو الابتر, بلا شبہ آپ کا دشمن ہی جڑ کٹا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی 13 سالہ مکی زندگی میں بے شمار واقعات ہیں جن میں آپ نے صبر و تحمل کا مظاہرہ فرمایا. سیرت کی کتابوں میں, تاریخ کی کتابوں میں 3-4 واقعات ملتے ہیں جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رد عمل, آپ کی طرف سے جواب یا تکلیف کے اظہار کا احساس کرایا گیا. پہلا واقعہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آپ کے پڑوسی گندگی پھینکتے تھے اور آپ کے پڑوس میں آپ کے چچا ابو جہل کا گھر تھا, آپ کے چچا ابو لہب کا گھر تھا, عقبہ بن ابی معیط کا گھر تھا اور اسی طرح دوسرے لوگوں کے مکانات تھے. یہ سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گندگی ڈالتے تھے. ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے بس اتنا کہا, یہ کیسی ہمسائیگی ہے. اللہ اکبر, اللہم صلی علی محمد. اے بنو عبد مناف, یہ کیسا پڑوس ہے, یہ کیسی ہمسائیگی ہے کہ تم مستقل ستا رہے ہو. دوسرا واقعہ, حرم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا فرما رہے تھے, سجدے کی حالت میں تھے کہ آپ کی کمر پر اونٹ کی اوجھڑی ڈال دی گئی. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر سے اوجھڑی ہٹائی. اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, اللہم علیک بقریش, اللہ تو قریش سے نمٹ لے. تیسرا واقعہ, ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے تھے
مشرکین نے آپ کو لعنتان کیا، تو آپ نے فرمایا تمہارے پاس میں ذبح کا حکم لے کر آیا ہوں۔ ایک اور واقعہ ہے جس میں ابو لہب کے بیٹے عتبہ نے آپ کی سخت توہین کی، آپ کے پاس آیا اور کہنے لگا میں والنجمی اذا ہوا کا انکار کرتا ہوں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف تھوکنے کی کوشش کی، جس کے جواب میں آپ نے فرمایا اللہ اپنے کتوں میں سے کوئی کتا تجھ پر مسلط فرما دے۔ ان چند واقعات کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار تکلیفیں اٹھائیں لیکن کوئی جواب نہیں دیا۔ تو اسلام آپ کے اخلاق سے پہلا ہے۔ اللہ نے فرمایا انک لعلی خلق عظیم، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو اخلاق کے سب سے بلند مقام پر فائز کیا ہے۔ اسی اخلاق عظیم کی بنیاد پر اسلام پھیلا ہے، اسلام کی دعوت چاروں طرف پھیلی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی تلوار کے استعمال سے اسلام کو نہیں پھیلایا، اور ان سب کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو ان ظالموں کے لیے ہدایت کی دعا کرتے تھے، اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اور انہی لوگوں کے لیے بے حد فکر مند رہتے تھے، جس کا اثر آپ کی صحت پر پڑنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے آپ سے فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنی جان کو کھلا دیں گے، آپ اپنے آپ کو کیوں ہلاک کرنے پر تلے ہوئے ہیں اگر یہ لوگ اس حدیث پر ایمان نہیں لاتے۔ دوسری جگہ اللہ نے فرمایا لَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ، اے نبی شاید آپ غم سے اپنی جان کو ہلاک کر دیں گے، لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنے فکر مند تھے کہ آپ کی صحت متاثر ہو رہی تھی، یہ لوگ آپ کو گالیاں دے رہے تھے، آپ پر طانے کس رہے تھے، آپ کو جادوگر بتا رہے تھے، آپ کے خلاف نعرے لگاتے تھے، آپ کو جھوٹا کہتے تھے، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان ظالموں کے لیے ہدایت کی دعا فرماتے تھے۔ طائف کا واقعہ سیرت کی کتابوں میں معروف ہے کہ کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پر پتھراؤ کیا گیا، کس طرح سے آپ کے جوتے خون میں بھر گئے، لیکن اللہ نے کے فرشتے بھی آئے اور آپ سے عرض کیا، آپ فرمائے تو ہم اس قوم کو کچل ڈالیں گے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نا امید نہیں ہوں، یہ لوگ اگر ایمان نہیں لاتے ہیں ان کی اولادیں ایمان لائیں گی، اور دعا فرمائی اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے، یہ جانتے نہیں ہیں۔ جنگ بدر کے بعد غزوہ بدر پہلا غزوہ ہے ہجرت کے بعد کا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فتح عطا فرمائی، کامیابی دی، وہاں 1000 کا لشکر تھا اور یہاں 313 لوگ تھے جن کے پاس پورے ہتھیار بھی نہیں تھے۔ مکے کے بہت سے لوگ گرفتار ہو کر مدینہ آئے اور مکے والوں کو بڑی بے عزتی اٹھانی پڑی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے کامیابی دی۔ صفوان بن امیہ اور عمیر بن وہب، یہ دو لوگ حطیم میں بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں غزوہ بدر کے بعد۔ عمیر بن وہب کا لڑکا قیدی بنا کر مدینے لے جایا گیا تھا، عمیر بن وہب نے کہا کہ میرے اوپر قرض ہے اور میرے بچے بھی ہیں، اگر مجھے اپنے بچوں کا خیال نہ ہوتا اور قرض کی ادائیگی کا خیال نہ ہوتا تو میں مدینے جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیتا۔ صفوان بن امیہ نے کہا کہ اگر تم اس کام کے لیے تیار ہو
تو میں تمہارا قرض ادا کر دوں گا، اور تمہارے بعد اگر تمہیں کچھ ہوا تو تمہارے بعد تمہارے بچوں کی دیکھ بھال کروں گا۔ بات طے ہو گئی، اور عمیر بن وہب نے اپنی تلوار کو زہر پلایا اور اس کے بعد مدینہ کا سفر کیا۔ مدینہ پہنچ کر یہ شخص ایک صحابی کے یہاں، مدینہ جب یہ پہنچا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں اپنے صحابہ کے ساتھ تھے، تو صحابہ اکرام نے اسے گرفتار کر لیا، عمیر کو پکڑ لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پر لے کر آئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا اور اس کے بعد کہا اسے چھوڑ دو، اور اپنے پاس بلایا، کہا کس لیے آئے ہو، کس لیے آئے ہو؟ عمیر بن وہب نے کہا میرا بیٹا آپ کی قید میں ہے، میں اسے چھڑوانے کے لیے آیا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بدری وحی ساری سازش کے بارے میں بتا دیا تھا۔ حطیب میں جو گفتگو صفوان بن امیہ سے اس کی ہوئی تھی اسے بتا دیا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمیر، صفوان اور تمہارے درمیان جو گفتگو ہوئی ہے وہ یہ ہے، اللہ نے مجھے بتا دیا۔ تم اگر اپنے بیٹے کو چھوڑانے آئے تھے تو تلوار لے کر کیوں آئے ہو؟ اللہ نے مجھے بتا دیا۔ تب اس شخص کو پر یہ واضح ہو گیا کہ یہ شخص اللہ کے رسول ہیں، ان پر اللہ کا کلام نازل ہوتا ہے، ہماری سازش کو اللہ نے ان کو باخبر کر دیا ہے ہماری سازش سے۔ اس کے بعد ہی عمیر نے کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گئے۔ بعض صحابہ اکرام نے عرض کیا اللہ کے رسول آپ حکم دیں تو ابھی اسے قتل کرتے ہیں، آپ نے فرمایا نہیں، یہ تمہارا بھائی ہے، اسے قرآن پڑھاؤ اور اس کے قیدی کو چھوڑ دو، اس کے بیٹے کو آزاد کر دو۔ تو یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق، اور یہ ہے آپ کے معاملات، کہ جو شخص آپ کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا اس سے کوئی مواخذہ نہیں کیا بلکہ اسے آزاد کر دیا، اسے چھوڑ دیا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور بھی مخالفین ہیں، جن مخالفین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بے شمار سازشیں کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے، ایک بہت بڑا شاعر ہوا کرتا تھا کعب بن زہیر، عربی کا شاعر تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجو کرتا تھا، آپ کا مذاق اڑاتا تھا اپنی شاعری میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے قتل کا حکم دیا، وہ قتل کے ڈر سے بھاگ نکلا۔ اس کے بھائی نے اسے خط لکھا کہ اگر تم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی مانگ لو گے تو وہ تمہیں پناہ دے دیں گے، تمہاری معافی کو قبول کر لیں گے، تم جاؤ مدینہ اور مدینے جا کر معافی مانگو۔ کعب بن زہیر نے مدینہ کا سفر کیا، مدینہ جا کر اس کے ایک شناسا تھے، ایک انصاری صحابی، ان کے گھر میں رات گزاری۔ صبح کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کی، ان انصاری صحابی نے اشارہ کیا کہ جاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو۔ کعب بن زہیر کو اللہ کے نبی علیہ السلام پہچانتے نہیں تھے، نہیں پہچانتے تھے۔ کعب آپ کے پاس جا کر بیٹھ گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا اور کہا اللہ کے رسول، کعب بن زہیر آپ سے معافی کا طلبگار ہے، آپ سے امان چاہتا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں اسے آپ کی خدمت میں حاضر کر دوں۔ چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچانتے نہیں تھے کہ یہی کعب ہے، آپ نے فرمایا ہاں، اسے معافی کے لیے میں تیار ہوں۔ اس نے کہا اللہ کے رسول، میں ہی کعب بن زہیر ہوں، میں مسلمان ہو گیا ہوں، آپ سے معافی کا طلبگار ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا۔
یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات، کہ سخت ترین دشمن بھی جب آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے پناہ مانگی، آپ سے معافی کا طلبگار ہوا، تو اس کو سزا نہیں دی، مؤاخذہ نہیں کیا، اس کو معاف فرما دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ جانتے ہیں جانی دشمن تھا ابو جہل، اس کا بیٹا عکرمہ یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سخت دشمن تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عکرمہ کے قتل کا حکم دیا تھا. مکہ فتح ہونے کے موقع پر چند ہی لوگ تھے جو بہت زیادہ سرکشی کر رہے تھے، انہیں قتل کرنے کا حکم دیا گیا، ان میں عکرمہ بھی تھا. عکرمہ کی بیوی ام حکیم بنت حارث مسلمان ہو گئیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور اپنے شوہر کے لیے امان طلب کی، اللہ کے رسول میرے شوہر کو معاف فرما دیں، امان عطا فرما دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عکرمہ کو معاف کر دیا اور عکرمہ نے اسلام قبول کر لیا. صفوان بن امیہ یہ وہی شخص ہے جو عمیر بن وہب کو جس نے قتل کرنے کے لیے بھیجا تھا، ابھی جس کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا. صفوان بن امیہ کے لیے بھی عمیر بن وہب نے امان مانگی، اللہ کے رسول صفوان کو امان عطا فرما دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی درخواست کو قبول کیا اور صفوان کو معاف کر دیا. جنگ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار تکلیفیں اٹھائی. صرف ایک موقع ایسا آیا تھا جنگ احد میں کہ مسلمان منتشر تھے، صرف دو صحابی آپ کے پاس باقی رہ گئے تھے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص. یہ دو صحابی آپ کی خدمت میں باقی تھے، باقی لوگ ادھر ادھر تھے. مشرکین مکہ نے موقع پا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کیا، اسی حملے کے نتیجے میں آپ کا ایک دانت ٹوٹ گیا، آپ کے چہرے سے خون نکلا، آپ کے چہرے پر چوٹ لگی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے. اسی غزوہ احد میں اللہ کے محبوب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ترین چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا درد مند بہت زیادہ بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا. حضرت حمزہ کا قاتل وحشی مکہ فتح ہونے کے بعد مدینہ منورہ حاضر ہوتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا، آپ نے فرمایا تم وحشی ہو؟ کہا ہاں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بیٹھو میرے پاس، تم نے میرے چچا کو کس طرح قتل کیا تھا ذرا بتاؤ. اس نے ذکر کیا، آپ نے فرمایا تمہاری معافی قبول ہے، تمہارا اسلام لانا قبول ہے، لیکن میرے سامنے مت آیا کرو. اسی موقع پر غزوہ احد میں وحشی کے ساتھ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ ہند بنت عتبہ، جس نے حضرت امیر حمزہ کے ساتھ بہت بے حرمتی کی تھی، وہ بھی حاضر ہوتی ہے اور کہتی ہے اللہ کے رسول پچھلی باتوں کو معاف فرما دیجئے. آپ نے اس کو بھی معاف کیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح مکہ کے بعد دو مشرکین کو قتل کرنا چاہتے تھے، ان کی بہن ام ہانی نے ان دونوں کو پناہ دے دی اپنے گھر میں، دروازہ بند کر لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا اللہ کے رسول فلاں اور فلاں کو میں نے پناہ دی ہے. آپ نے فرمایا ام ہانی جس کو تم نے پناہ دی ہے اس کو میں پناہ دیتا ہوں. اس طرح معاف فرما دیا. فتح مکہ ہوئی. فتح مکہ اصل میں جنگ نہیں تھی بلکہ دلوں کو جیتنے کی ایک مہم تھی، وہ دلوں کو فتح کرنے کی مہم تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری طاقت
آپ کو حاصل ہے، اقتدار حاصل ہے، کسی کو دم مارنے کی گنجائش نہیں ہے۔ مکے کی زندگی میں، مکے کے دور میں جب آپ مکے میں تھے ہجرت سے پہلے، عثمان بن طلحہ جن کے پاس بیت اللہ کی چابی ہوا کرتی تھی، ان کو ایک دن آپ نے بلایا، کہا عثمان خانہ کعبہ کی چابی دے دو۔ عثمان بن طلحہ نے منع کر دیا کہ نہیں، میں آپ کو چابی نہیں دوں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، کچھ نہیں کہا۔ جب مکہ فتح ہوا تو آپ نے عثمان بن طلحہ کو بلایا اور فرمایا، عثمان خانہ کعبہ کی چابی دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خاموشی سے اس نے چابیاں پکڑا دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کو کھولا، بتوں سے پاک کیا، صفائی کی، نماز ادا کی، اس کے بعد باہر تشریف لائے۔ حضرت علی نے عرض کیا، اللہ کے رسول، یہ چابیاں آپ ہمیں دے دیں، بیت اللہ کی چابی ہمیں دے دیں۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چابیاں عثمان بن طلحہ کو دی، کہا عثمان ادھر آؤ، یہ لو اپنی چابی، اور اس کے بعد فرمایا، یہ چابی تمہارے پاس رہے گی، جو تم سے چھینے گا وہ ظالم ہوگا۔ اور آج تک اسی خاندان میں خانہ کعبہ کی چابی، بیت اللہ کے دروازے کی چابی عثمان بن طلحہ کے خاندان میں چلی آ رہی ہے، ان کی نسل موجود ہے مکے میں اور چابیاں انہی کے پاس رہتی ہیں۔ موجودہ دور کے ملک بھی جب بیت اللہ کی زیارت کے لیے آتے ہیں اور اندر داخل ہونا چاہتے ہیں تو انہی کو بلا کر بیت اللہ کھلواتے ہیں اور اندر جاتے ہیں۔ تو یہ ہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح ہوا، پوری طاقت اور قوت آپ کے ہاتھ میں ہے، لیکن کیا فرمایا، اذهبوا فانتم الطلقاء، جاؤ، آج میں نے تمہیں آزاد کر دیا، آج میں نے تمہیں آزاد کر دیا ہے۔ فرمایا، جو اپنا گھر کا دروازہ بند کر لے اس کو امان ہے، جو ہتھیار ڈال دے اس کو امان ہے، جو ابو سفیان کے گھر میں چلا جائے اس کو امان ہے۔ یہ عام اعلان کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ آپ کی سیرت کا ایک نمایاں حصہ ہے، ایسا کردار ہے کہ جس کی مثال قیامت تک نہیں ملے گی، کہ ایسی ذات جس کے پاس طاقت ہو، جس کے پاس قوت ہو، جس کے پاس اقتدار ہو، اور وہ ان لوگوں سے بدلہ نہیں لیتا جنہوں نے ظلم کیا تھا، جنہوں نے تکلیفیں پہنچائی تھیں، جنہوں نے اذیتیں دی تھیں، جنہوں نے اپنے شہر کو چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا، جو قتل کرنے پر آمادہ تھے، ایسے لوگوں کو عام معافی کا اعلان کیا۔ یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے رسول رحمت، یہ ہے رسول امن و سلامتی۔ آج ضرورت ہے میرے بھائیوں اس بات کی کہ یورپ کے ممالک ہوں یا ہندوستان کے بعض عناصر ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کردار کشی جو لوگ کر رہے ہیں، ہم ان تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پہنچائیں، آپ کی زندگی کے واقعات پہنچائیں، آپ کی تعلیمات کا تعارف کرائے، آپ کے بارے میں بتائے کہ جس ذات کے بارے میں تم جانتے نہیں ہو، تم نے پڑھا نہیں ہے، تم نے مطالعہ نہیں کیا ہے، تم پڑھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو، آپ کی حیات طیبہ کو، آپ کی تعلیمات کو، آپ کی ہدایات کو، تمہیں معلوم ہوگا کہ ان سے بڑا امن کا پیامبر کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا امن و سلامتی کا دعوے دار کوئی نہیں ہے، ان سے بڑا امن و سلامتی کا داعی کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے ساری دنیا کو امن و سلامتی کا پیغام دیا، اور غزوات اور جنگوں میں بھی یہ ہدایات دی گئیں کہ کسی عورت کو قتل نہ کیا جائے، مریض پر ہتھیار نہ اٹھایا جائے، بچوں کو قتل نہ کیا جائے، درختوں کو نہ کاٹا جائے، کھیتیوں کو برباد نہ کیا جائے۔ یہ ساری ہدایات اس موقع پر ہیں جب جنگ ہوتی تھی، کفار و مشرکین دشمنان اسلام کے ساتھ جنگ ہوتی تھی، تو جنگ کے موقع پر جو ہدایات دی جاتی تھیں وہ یہ تھیں کہ کسی عورت پر، کسی بچے پر، کسی مریض پر ہتھیار نہ اٹھایا جائے، درختوں کو نہ کاٹا جائے، کھیتیوں کو برباد نہ کیا جائے۔ وہ رسول جس کی یہ تعلیمات ہوں، کیا وہ قاتل ہو سکتے ہیں؟ العیاذ باللہ۔ کیا وہ دہشت گرد ہو سکتے ہیں؟ العیاذ باللہ۔
पतन नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, आज ज़रूरत है इस बात की कि हम खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ें। हम भी नहीं जानते, हम में से बेशतर लोग अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सीरत के से वाकिफ़ नहीं हैं, पढ़ते ही नहीं हैं, जानकारी हासिल ही नहीं करते हैं, अपना वक्त जहाँ इधर उधर बर्बाद करते हैं। तो हमें चाहिए कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा को पढ़ें, आपकी तालीमात को पढ़ें, और जो लोग भी कर सकते हों, जिन्हें अल्लाह ने वसअत दी है, ताकत दी है, वो सीरत की किताबें शाये करें। सीरत पर मुख्तसर और मुतव्वल किताबें मौजूद हैं, उनको तकसीम करें, मुख्तलिफ ज़बानों में हैं, अंग्रेज़ी में हैं, हिंदी में हैं और दूसरी ज़बानों में, और उन्हें गैर मुस्लिमों तक पहुँचाएँ और उनको बताएँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हैं, पैगंबर इस्लाम की ये ज़िंदगी है, आपके ये का ये पैगाम है, आपकी ये तालीमात हैं। अल्लाह ताला हम सब को तौफीक अता फरमाए कि हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा कर सकें, आपका साथ दे सकें, आपका हक़ अदा कर सकें। ये नबी अलैहिस्सलाम का पूरी उम्मत पर हक़ है कि आपका दिफा करे, आपका डिफेंस करे, आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर करे और आपकी दावत को सारी दुनिया तक पहुँचाने की हत्तल इम्कान कोशिश करे। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। अकूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।